बिजली नहीं खली। अच्छा तार हल गई, दौड़िया कई तारा हलसन। अल्लाह अकबर, अल्लाह फरमांदा है जिवें मैं बनाया है कायनात इंसानी वास्ते हिदायत दा नमूना। हुण तार जुड़ गई है, साउंड वाले उस्ताद होंगे। अच्छा अल्लाह फरमांदा है जिवें मैं तुहानू बनाया ते के बनाया है, अल्लाह फरमांदा वा पूरी कायनात इंसानी वास्ते मैं तुहानू हादी ते माधी ते मुर्शिद ते इमाम ते पेशवा ते मुक्तदा बनाया है। ये कुरान भी आया है हिदायत वास्ते, मोहम्मद जवान भी आया है हिदायत वास्ते, कुरान भी शिफा बन के आया है, मोहम्मद रसूलुल्लाह भी शिफा बन के आया है, कुरान भी बरकत का खजाना बन के आया है, मोहम्मद का वजूद भी बरकत का खजाना बन के आया है, कुरान रहमत बन के आया है, मोहम्मद रहमत लिल आलमीन बन के आया है। अल्लाह फरमांदा जे मैं मोहम्मद नु ना भेजदा वल कुरान नु ना भेजदा, जे कुरान नु ना भेजदा ता ईमान नु ना भेजदा, जे ईमान ना आंदा ते इंसान इंसान ना बनया, इंसान इंसान बनया ईमान नाल, ईमान बनया कुरान नाल, कुरान आया मोहम्मद दी जुबान नाल। अल्लाह फरमांदा मगर दे बावजूद मेरे पाक पैगंबर वेख लो हद मरातिब दा अंदाज, तो हर एक भी लिसान कलित जलावी। ए मेरे पाप पैगंबर कुरान पहुंचना है सुनी बना है मनी बना है समझी बना है सोने दी जुबान है अनवर नाल, मगर जेड़े वेले कुरान आ रहा होवे, जेड़े वेले कुरान पढ़िया जा रहा होवे, जेड़े वेले कुरान नाज़िल पे आंदा होवे तुहाडे कलबे मुनव्वर ते अधर दे उते, उस वेले जे तुहाडा ख्याल होवे जी यारो ये सूरत मैनू भुल न जाए, मैं नाल नाल पढ़दा वन्या ताके मैनू याद रहे वन्ये। अल्लाह फरमांदा नहीं ए भारत जिम्मेवारी भी मैं अपने उत्ते लई होई, टाइम थोड़ा है मेरा पाक पैगंबर, मंगण दा भी टाइम नहीं, बगैर मंगे दे मैं तुहानू आप आना। ला तो हर निक भी लिसान कलित जलाबी, इंज पकावण दे अंदर भी टाइम लगवणा है, ना ना मेरा पाक पैगंबर इल्ला लैला जमअहू व कुराना। ए मेरे पाक पैगंबर जी जिवें मैं नाज़िल पिया करे ना, इंज जमा भी मैं आप करना है, पढ़ावना भी मैं आप है, बयान भी मैं आप करावना है। हां कुरान दा मकाम ए अदब है, जेड़े वेले आंदा पे होवे उस वेले तुस जुबान नहीं हलावनी, उस वेले के हलावनी है तुम कहीं हलाइंदे हो सो। अल्लाह फरमांदा है मकाम कुरान दा मकाम मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा, कुरान भी रहमत है ते पैगंबर दा बयान ऐलान उनवान भी रहमत है, कुरान भी शिफा है पैगंबर भी शिफा है, कुरान भी बरकत है पैगंबर भी बरकत दा खजाना है। कुरान के प्यादा है अल्लाह अकबर वनुनज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफा व रहमा व रहमतुल लिल मुमिनीन। ये कुरान निरा शिफा है, माखी भी शिफा है, माखी भी हे न शिफा। कदा ही कहें तकलीफ च माखी दी बोतल गल लड़काई है, वो बोलो शिफा नहीं। अल्लाह अकबर, जिड़ी शे शिफा वे मुड़ उन गल लटका लगी है, कदी कई बोतल लड़का के वेखो मत आराम आवजे। चलो खैर
قرآن بھی شفاعت برکت رحمت دا خزانہ ہے، محمد الرسول اللہ بھی شفقت رحمت دا خزانہ ہے۔ کیویں ہو جائے معاملہ، ایک بندہ آن کے آدھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ماریا گیا، میں محرم جان دے اندر اپنی بیوی دے نال صحبت کر بیٹھا روزے نال، میں تا روزہ ونیا بیٹھا، اللہ دے پیغمبر فرمان دے نوں 60 مسکیناں نوں کھانا کھوا، جڑے جی میں غریب ہاں، جڑے 60 روزے رکھ، جڑے جی میرے کول تے مہینہ ہی نہیں پورا ہویا تے 60 میرے کول کتھے رکھ سکیندا ہے، جڑے وقت ایک غلام آزاد کر مومن، جڑے جی میرے کول تے اتنی وسعت وی کوئی نہیں، ول جڑے چپ کر کے بہ گیا اوتھائی صفے نیال دے اندر، چپ کر کے سر جھکا کے بیٹھا ہویا ہے۔ تھوڑی دیر گزری، اللہ دے پاک پیغمبر دی خدمت علیا دے اندر ایک نوجوان کھجوراں دا ٹوکرا لے آندا ہے تے آدا، جناب ابا جان نے بھیجیا ہے کہ ساڈا پھل پہلا اتریا کھجوراں دا، ون کے ہدیہ دے کے آؤ۔ اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمایا اے نل ہالک، او جڑا دا پیائی جو میں اے غلطی کر بیٹھا، بندہ کدے گیا تے او تا اٹھائی بیٹھا ہی اور کدے ونجے اس ویلے آتا ہے حسنانا یا رسول اللہ، اللہ دے پاک پیغمبر میں بیٹھا ہویا۔ اللہ دے پیغمبر نے فرمایا جے تیرے کولو مسکینا نو کھواون دی اور کیشا کوئی نہیں، لے ونجے کھجوراں دا ٹوکرا تے مسکینا نو کھوا دے، تیرا کفارا ادا ہوئی سی۔ او گوا دا اوا الا اہو جمینی اوا الا افکار بینی، اے اللہ دے پاک پیغمبر جی، بھلا میں جڑا کھجورا ونڈنیاں اپنے نالوں تا زیادہ غریباں دے اُتے ونڈنیاں، اپنے نالوں زیادہ محتاجاں تے ونڈنیاں۔ ہاں جڑے صدقے دا ای اصول ہوندا ہے، جڑا متصدق ہوندا ہے او لوان والے نالوں تا بہتر حال تے مال دی حالت اندر ہوے، جنہاں نوں دیوڑا ہی او ایو جے ہوون جڑے تیرے نالوں زیادہ غریب ہوون۔ اس ویلے آدا ہے اللہ دے پاک پیغمبر جی، میں واللہ سچ پیا دانے ماں بہن لا بتا اہو جمیلی ولا فکر مینی، اے اللہ دے پاک پیغمبر جی، اے سارے لوگ جان دین میں اس پوری وادی دے اندر سارے نالوں زیادہ غریب ہاں، میری معلومات دے مطابق میرے نالوں زیادہ غریب اور کوئی نہیں۔ اس ویلے ذائقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ دے پاک پیغمبر مسکرا پے تے فرماون لگے چنگا جے تیرے نالو اور زیادہ غریب کوئی نہیں، ول اتم اللہ کا ونج اپنے بال بچیاں نو کھجورا کھوا چھوڑ، اللہ تیرا کفارا قبول کر لے۔ ایک واری ایک اور موقع بنے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نو بھوک لگی، نوجوان بندے ہیں کھاون کو شاید کوئی نہیں، کہ کیتا ہے جنے یار کہیں دوست بھیران و آکھا آن، مل سوچے ہے جو یار آکھنا زبان نال مناسب نہیں، آخر خودداری بھی کئی شائع ہوندی، چلو وال کے طریقہ اختیار کرنا چاہی دائے۔ جنے جڑی راہ گزر رہے مسجد دے نبوی دے اکو، جڑا راہ پیا گزر دائے اتھائی ونج کے بائرانا مسیح دے دروازے دے اتے، جڑا کوئی مسلمان بھی راہ گزریا میں کہیں طریقے نال انو اپنے حال وال متوجہ کرے، دارا سا اللہ دا کرنا ایسا ہویا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ گزرے، حضرت ابو ہریرہ بیٹھے آن، آوان والے دا حق کو دے سلام کرنا، حضرت صدیق اکبر نے سلام کیتا ہے، حضرت ابو ہریرہ نے جواب دیتا ہے تے واللہ دن حضرت جی ایتھے رکیا ہے، ذرا مینوں ایک آیت دا معنی سمجھائی وجے آئے، او کیڑا معنی ہے جنے اللہ نے قرآن دے اندر آکھیا ہے، و یطعم الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعسيرا۔ کہ مطلب اس آیت دا معنی ہے
जड़े मोहेद लोग नल्ला कोलो डरण आले युते मुनतामा वो खाना खवाइंदेन अल्लाह हुब्बे अल्लाह दी मोहब्बत दी वजह तो आण के मिस्कीन व यतीम व असीर मोहताजा गरीबा नो उन्हां दा ख्याल है भाई मैं ये जो माना पूछा ना तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला नो जरा तो ठहर से नहीं थी मेरा हाल ही वेख सन तो समझ वही सन भाई किदा ही इसे तो नहीं भूख लगी हुई एक तरीका हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला नो तो पता है कि वो तिजारत भी कर दिया सवेरे सवेरे वहीं पे उसे काम न उन्हें माना समझाया होर पासे तवज्जो न गई माना समझाया तो हूं जो इजाजत ठीक है इजाजत है वो चले गए थोड़ी देर गुजरी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला नौथो गुजरे उन्होंने खोलू आयत पढ़ के दामाना पुछया उन्हें माना समझाया ते चले गए परेशान हाल आलम दे अंदर बैठे हुए थोड़ी देर गुजरी जो गुजरे मुहम्मद रसूलुल्लाह जिन्हें अल्लाह ने फरमाया وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين تنا فرمایا بالمؤمنين رؤوف رحيم جڑے ویلے آپ گزرے السلام علیکم ہویا تے جواب ہویا او دے حضرت ابو ہریرہ دے بولن تو پہلے اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمایا یار انج لگدا ہے جو تینو بھوک لگی ہوئی ہے انہاں کہ جی گل تے ای ہے بھوک لگی ہوئی جنے مت آ چلیے گھر اتو پیچھے ہٹ پے اللہ دے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کٹھے جنے وقت گھر بہنے جیڑی کئی شاید ہوئی بات رل کے کھا لے سب ایک اندازہ ہو گیا کہ جی اے ایڈا بھکھا ہے اس نو بھوک لگی ہوئی ہے تے جڑے مسجد وچ 70 مسافر پردیسی صحابہ کرام بیٹھے ہیں شاید انہاں نے اج بھوک ہی لگی ہوئی ہونی کھانا کہیں نہیں دیتا ہونا بہت سارے مسائل ہوتے ہیں کوئی ایڈا مالدار طبقہ تھا کوئی نہ ہر کوئی مسئلہ گزارا کرے دا مال غنیمت جو وہی مکمت ویدا اللہ دے پاک پیغمبر تشریف لے گئے باہر کھڑے ہو گئے حضرت ابو ہریرہ آپ اندر تشریف لے گئے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی نا کولو پوچھا ہے تیرے کولو کوئی شے ہے کہ نہیں گھر وچ کھاون پیون دی انہاں فرمایا ہے پہلے تا کوئی نہیں تھوڑی دیر پہلے کوئی دودھ دا پیالہ بطور ہدیے تحفے دے دے گیا ہے اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمایا الحمدللہ ول ٹھیک ہے باہر تشریف لائے آئے تے حضرت ابو رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہے یار دودھ دا پیالہ